بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیس ٹی وی اردو کے پروگرام رہنمائی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان رانا محمد شفیق خان پسروری. ناظرین کرام، ہمارا موضوع چل رہا ہے کہ قرآن مجید کے فوائد کیسے حاصل ہوں گے. ہمارے معزز مہمان اس موضوع کی مناسبت سے ذیلی عنوانات کے تحت اور قرآن پاک کے فوائد میں سے ایک بڑے فائدے شفا کے حوالے سے اپنے انداز میں بہترین اسلوب کے ساتھ خوب پیرائے میں خوب رہنمائی فرما رہے ہیں. بات چل رہی ہے دل کی بیماریوں کی، کہ قرآن پاک دل کی بیماریوں کے لیے شفا کی حیثیت رکھتا ہے، اور دل کی بیماریاں بڑی گہری، بڑی خطرناک اور بڑی دور رس اثرات کی حامل ہیں. انہی بیماریوں میں سے نفاق جیسی خطرناک ترین بیماری کا ذکر پچھلے پروگرام میں ہوا. اسی پروگرام کی مناسبت سے آج کے ہمارے معزز مہمان ہماری رہنمائی فرمائیں گے. میں ایک بار پھر ناظرین کو بتا دوں کہ میرے دائیں طرف تشریف فرما ہے حضرت مولانا محمد یونس بٹ صاحب، میرے سامنے تشریف فرما ہے جناب پروفیسر اختر حسین عظمی صاحب، اور میرے بائیں طرف تشریف فرما ہے حضرت مولانا ارشاد الحق عصری. بات چل رہی تھی نفاق کی، منافقت کی، تو میں مولانا سے یہ عرض کروں گا کہ وہ ہمیں بتائیں کہ نفاق ہے کیا، اس کی علامتیں کیا ہیں، اور کون کون سی علامتیں ہیں کہ جن کی بنا پر ہم پہچان پائیں کہ یہ چیزیں ہوں گی تو منافقت ہوگی، بنیادی علامتیں جو ہیں. بات ہو رہی تھی منافق کے عمل و کردار کی. جی ابھی پچھلی نشست میں ابھی بات ہو رہی تھی منافق کے عمل و کردار کی، کہ منافق اپنے نفاق کی وجہ سے کون کون سی منافقتیں کرتا ہے، کون کون سی منافقتیں کیسے کیسے کرتے ہیں، اور کیسے کیسے وہ ملت کی کمر میں چھرے گھونپتا ہے، اپنا بن کے کس طرح دشمنی دکھاتا ہے، اور کیا کیا نقصان پہنچاتا ہے، کیا نقصان پہنچاتا ہے. آپ دیکھیں کہ انہی منافقوں نے، قرآن مجید میں ایک جگہ ذکر ہے، انہی منافقوں نے ایک مسجد بنائی، اللہ کا گھر بنایا گویا مسجد بنائی. وہ مسجد کس نیت سے بنائی؟ قرآن مجید نے ایسا ان ظالموں کو آشکارا کیا ہے، عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ اس پاک باز معاشرے میں ایسے بدتینت اور بدخصلت لوگ بھی موجود تھے کہ جب ان کے درمیان سید کائنات حضرت محمد، جب کہ اللہ کے نبی بھی موجود، نبی بھی موجود، پھر اس وقت یہ لوگ ایسی حرکتیں کرتے تھے. اللہ اکبر کبیر. آپ اندازہ کریں انہوں نے مسجد بنائی، اور یہ مسجد کس لیے بنائی اس کا ذکر بھی اللہ رب العزت نے فرما دیا، اور ان کا پس منظر کیا تھا، مقاصد کیا تھے، اس کی حقیقت بھی اللہ رب العزت نے واضح فرما دی. جس وقت نبی علیہ الصلاۃ والسلام غزوہ تبوک کے لیے روانہ ہوتے ہیں، وہاں تشریف لے جاتے ہیں، صحابہ کرام نے وہ سفر جتنی جان جوکھوں میں ڈال کے وہ سفر کیا ہے، بلکہ دیکھیے غزوہ بدر ہے نا، جی وہ یوم الفرقان ہے، حق و باطل کے درمیان. علماء نے یہ ایک بڑی عجیب تفریق کی ہے کہ غزوہ بدر یوم الفرقان ہے، حق و باطل کے درمیان فرق کر دینے والا اور غزوہ تبوک جو ہے وہ فارق ہے مومن اور منافق کے درمیان. سبحان اللہ. مومن اور منافق کے درمیان، منافق نہیں گئے تھے، انہوں نے ہیلے بہانے، وہ بھی یوم الفرقان ہے، ہاں، لیکن وہ مومنوں اور منافقوں کے درمیان فرق کرنے والا. صرف تین سے آبا تھے جو مخلص تھے، اور ان کا عذر معقول تھا، اور وہ شرمندہ اور نادم بھی ہوئے، لیکن اس کے باوجود ان کی تنبیہ کی گئی، سخت ترین تنبیہ کی گئی. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس موقع پر جس کو منافق اور مومن کے مابین ایک پہچان کا ذریعہ قرار دیا گیا، اس موقع پر انہوں نے ایک مسجد بنائی، اور پوری کوشش کی. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تشریف آوری جب ممکن ہوئی، جب انہوں کو پتہ چلا کہ جناب آپ آ رہے ہیں
تو یہ ویلکم کرنے کے لیے آگے گیا، حضور ہم نے مسجد بنائی ہے، آپ برائے مہربانی وہاں تشریف لائیں، ایک نماز پڑھیں، برکت ہو جائے گی، ہیں یہ آپ کو آمادہ کرنے کے لیے انہوں نے یہ باتیں کی۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اس عمل و کردار کو اور ان کی اس جسارت کو ایسے اشکارا کیا جو بڑا ہی عبرت ناک بھی ہے اور سبق آموز بھی۔ چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ والذین اتخذوا مسجداً ضرارا، کہ مسجد بھی ہے اور ضرار، مسجد بھی اور مسجد بھی ضرار۔ یہ مسجد ممکن ہے آپ کو اتفاق ہے دیکھنے کا، یہ مسجد قباء ہے نا جہاں، جی جی، مسجد قباء سے بالکل کہنا چاہیے کہ جنوب اور مغرب، جنوب مغرب کے درمیان کونے کے میں آگے بڑھے نا تھوڑا سا، زیادہ نہیں، زیادہ سے زیادہ کوئی ایک میل کی مسافت پر آج بھی اس مسجد کے آثار موجود۔ اس مسجد ضرار چھت نہیں پڑی ہوئی، صرف دیواریں پڑی ہوئی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا والذین اتخذوا مسجدا ضرارا اور ساتھ وکفرا و تفریقا بین المومنین، کہ یہ مسجد مسجد مومنین نہیں ہے، مسجد کفر ہے، یہ مسجد ضرار ہے۔ اب دیکھیں مسجد علامت ہے اسلام کی، اسلام کی، مسلمانوں کی۔ رسول پاک سے پہلے مسجد کے نام پر کوئی چیز نہیں تھی، نہیں تھی، لیکن انہوں نے جب کی تو اللہ رب العزت نے اس کی بھی نفی کر دی۔ مسجدیں ضرار کے لیے نہیں ہیں، مسجدیں کفر کے لیے نہیں ہیں، مسجدیں ارشاد بین المومنین نہیں ہیں، مسجدیں کیا ہیں، کس کے لیے ہیں، ایمان کے لیے ہیں، مسلمانوں کو ملانے کے لیے ہیں، مسلمانوں کو ایک سلک مرورید میں پرونے کے لیے ہیں۔ لیکن ان ظالموں نے کیا کیا، اللہ رب العزت نے اس کی عکاسی کی ہے والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المومنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ، اور ان کے لیے کمین گاہ، اللہ اکبر، یعنی یہ کمین گاہ بنائی انہوں نے، کن کے لیے، جو اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف لڑتے ہیں۔ یعنی کمین گاہ وہ جگہ جہاں سے بیٹھ کر گولے پھینکے جاتے ہیں، جی، یا حملے کیے جاتے ہیں، پناہ گاہیں ہوگی نا، دوسری فوجوں پر پناہ گاہیں بھی ہیں، اور آگے پناہ گاہیں بنائی نا ان کے لیے۔ اور ساتھ اللہ ذو الجلال نے فرمایا وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى، وہ قسمیں کھاتے ہیں کہ ہمارا ارادہ بہت پاک صاف ہے، ہمارا ارادہ صحیح ہے، لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اللہ کی گواہی ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ مسجد، یہ مسجد مومنین نہیں ہے، یہ سجدہ گاہ نہیں، یہ سجدہ گاہ نہیں ہے، یہ ان کی مسجد ضرار ہے، یہ مسجد کفر ہے، یہ مسجد کفر ہے، اور مسلمانوں کو لڑانے کا اور مسلمانوں کے خلاف، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو دشمن ہیں ان کے لیے ایک کمین گاہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ اور ساتھ اللہ ذو الجلال نے فرمایا لا تقم فیہ ابدا، اے میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں آپ نے کبھی قدم نہیں رکھنا، اس مسجد میں آپ نے کبھی قدم نہیں رکھنا۔ اللہ رب العزت نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو حکمن روک دیا اس مسجد میں جانے سے، اور ان کی تمام سکیم دھری کی دھری رہ گئی۔ دیکھیے جس میں مسلمانوں کے مفاد کو نقصان پہنچتا ہے اور مجموعی طور پر اس میں نقصان نظر آتا ہے ملت اسلامیہ کے لیے اور مسلمانوں کے لیے، تو وہاں بھی جانے سے تنازع، ایسا نہ ہو کہ آپ جائیں تو وہ اس چیز کو بنیاد بنا کے ہمارے مسلمانوں کو بھر لانا شروع کر دیں گے، دیکھیں وہ بھی ہمارے ساتھ، ہمارے ساتھ، وہ بھی ہمارے ساتھ، جی جی۔ بلکہ یہ تو پھر وہ اس جملے میں آتا ہے نا، من تشبہ بقوم فہو منہم، من کسر سواد قوم فہو منہم، جو کسی قوم میں اضافے کا سبب بنتا ہے وہ بھی انہی میں سے۔ لہذا ان کی مجلسوں کی زینت نہیں بننی چاہیے، ایسے لوگوں کی مجلس کی زینت بالکل نہیں بننا چاہیے جو مجلسیں مسلمانوں کے اور ملت اسلامیہ کے مفادات اور ان کے اہداف کو نقصان پہنچانے کا سبب بنتی۔ جی جی، آپ بات کر رہے تھے، تو عرض کر رہا تھا کہ یہ منافقوں کا عمل و کردار، اور پھر یہ دیکھیے منافق بھی یہ ہیں، اللہ رحمت فرمائے، کہ کافر بھی ہے، فاسق بھی ہے بیچارہ، اور منافق بھی ہے، لیکن منافق کے اسی نفاق کی وجہ سے سب سے زیادہ جو سزا ہے اور سب سے گہری جہنم میں جگہ ہے وہاں منافق، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، درک الاسفل، اسفل، سب سے نچلے گڑے میں، نچلے حصے میں اس منافق کو پھینکا جائے گا۔ آپ دیکھیے جنت سب سے نچلا درجہ، درجہ سب سے درجہ نہیں کرنا چاہیے، درجہ نہیں کہنا چاہیے، درکہ، درکہ، درکات،
جہنم کے اسی مناسبت پر کہتے ہیں علماء فرماتے ہیں جنت کے درجات ہیں کیونکہ وہ بلندی ہیں. وہ درجات یہ گہرائی ہیں, یہ گہرائی تنزل تنزل ہے, تنزل ہے, تنزل ہے. یعنی سب سے بری جو جہنم ہے وہ اپنا اس منافق کے لیے ہوگی. ناظرین کرام, یہاں وقت ہوا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. کیا آپ کے ذہن میں ہے کچھ شکوک و شبہات؟ تو پھر دیکھیے پیس ٹی وی اردو پر حافظ مامون کے سوالات اور میرے جوابات. پروگرام ہے قرآن کے سائے میں, میں ہوں خلیل الرحمن چشتی. جانیے زندگی کا وہ مکمل نظریہ جس میں اللہ نے بیان کیے ہیں احکامات دونوں جہان کی کامیابی کے بارے میں. قرآن کے سائے میں ہر پیر رات 9:30 اور دوبارہ صبح 7:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. تعلیم سے کٹ جانا, تہذیب سے ہٹ جانا, قوموں کی تباہی کے اسباب یہی تو ہیں. جن باتوں سے اللہ تعالیٰ روکتا ہے ان سے وہ باز نہیں بنیادی اصولوں سے دوری, عمل صالح سے فرار, گمراہیوں سے نسبت, اصولوں کی دعوت کو قبول نہیں کرتے, یہ ہے تکذیب کا راستہ. شیخ حافظ سلام الدین یوسف, اس کا نتیجہ پھر بالآخر یہ ہوتا ہے کہ تباہی ان کا مقدر بن جاتی ہے. جانیے کیسے ہو جاتی ہیں قومیں برباد جب کرتی ہیں بد عملیوں کا انتخاب, قوموں کی تباہی کے اسباب. آج رات 11:30 اور دوبارہ دوپہر 12:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو, سچائی کی ایک کرن سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے. ہر پہلو, ہر نظریہ, ہر نقطہ سچ کا, ہر دم, ہر پل, ہر لمحہ سچ کو پیش کرنے کی جستجو. آئیے میرے ساتھ اور حق کو جانیے. عالم انسانیت کے لیے سچائی کی روشنی. ڈاکٹر ذاکر نائک پیش کریں گے اظہار حق. اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, وقفے پر جانے سے پہلے جہاں پہ بات چھوڑی تھی مولانا نے, ہم اس سے ذرا بات آگے بڑھاتے ہوئے پروفیسر اختر حسین اعظمی صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ اس موضوع کی مناسبت سے جو منافقت کے حوالے سے چل رہا ہے اس کے بارے میں کچھ ارشاد فرمائیں. مولانا محترم نے یہ بات فرمائی ہے کہ منافقین سے جب معلوم ہو جائے یہ منافقانہ عمل ہے اور ملت کے خلاف ہے تو اس سے احتیاط برتی جائے گی, اس سے دوری اختیار کی جائے گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ دور حاضر کے اندر یہ مسئلہ بڑا اہم ہے کہ جو ہمارے اندر منافقوں سے سلوک کیا کرنا چاہیے, یا حکومتوں میں ہیں یا دوسرے ہیں, تو ہمارے نوجوان اس حوالے سے خود ان سے لڑائی شروع کر دیتے ہیں اور اس کے نتیجے میں خانہ جنگی ایک برپا ہے. آیا کون سا پہلو ہمیں بلکہ خود کسی کو منافق قرار دے کے خود ہی کسی کو منافق قرار دے فساد فی الارض کا باعث بن جاتے ہیں, فساد فی الارض کا باعث بنتے ہیں. تو میں اس سلسلے میں امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے, ان کی تفسیر کے حوالے سے کچھ گزارش کروں کہ یہ جو آیت ہے کہ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کافروں اور منافقوں کے خلاف جہاد کیجیے اور ان کے اوپر سختی کیجئے. تو اس بارے میں امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے. آپ نے فرمایا ہے کہ کافروں کے خلاف جہاد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار کے ساتھ کیا ہے, شمشیر و سنا کے ساتھ کیا ہے, لیکن منافقین کے خلاف آپ نے آلات حرب نہیں استعمال کیے, آپ نے ان کو قتل نہیں کیا,
بلکہ پوری آپ کی سیرت کے اندر کہیں بھی کسی شخص کو اس بنیاد پر کہ وہ منافق ثابت ہو گیا قتل نہیں کیا. بلکہ پروفیسر صاحب جب عبداللہ ابن ابی کے بیٹے نے اجازت طلب کی جی جی تو اللہ کے نبی نے سختی کے ساتھ منع کیا جی جی کہ اگر میں نے ایسا کر دیا تو لوگ کہیں گے اب اپنے ساتھیوں کو قتل کروانا شروع کر. بظاہر تو وہ شامل تھے نا. اس سے بھی آگے ہے بات رانا صاحب جی جی, یہ تو عبداللہ بن ابی کو قتل کرنے کا مسئلہ ہے نا. آپ اس کے انجام اور اس کے آگے موت کے مرحلے کو دیکھ لیں کہ عبداللہ بن ابی مرا ہے, رئیس المنافقین ہے, رئیس المنافق مرا ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جنازے کے لیے آپ تشریف لے گئے, حتیٰ کہ آپ نے اپنا قمیض اتار کے اس کو پہنایا ہے, تھوک کے بارے میں آپ کا لب مبارک بھی اس کے منہ میں ڈالا. اس میں میں یہ بتاؤں کہ دلجوئی کے لیے رحمت ہونے کی وجہ سے ایک بہت بڑی اس میں حکمت ہے, مصلحت ہے, اور یہ آج ہمارے نوجوان جذباتی طور پر اس کو نہیں سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو دور تک دیکھتے تھے اپنی فراست کی روشنی میں. تو دیکھیں جب غزوہ بنو مستلق میں وہ واقعہ جو پچھلے پروگرام میں ہمارے مولانا صاحب نے بیان کیا, تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات یقینی طور پر پہنچی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ آپ مجھے اجازت دیں میں اس کا سر قلم کر دوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر میں یہ نہیں کہلانا چاہتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہی ساتھیوں کو قتل کرتا ہے. دیکھیں اپنے ساتھیوں کو, یعنی گویا کہ جو بھی کلمہ پڑھ لے اور اس دائرے میں شامل ہونے کا اپنی طرف سے اعلان کرتا ہے ان کو یعنی گویا کہ تحفظ مل جاتا ہے. حالانکہ ظاہراً بھی وہ ساتھی نہیں تھا, مقام شہود سے واپس لے آیا, 300 واپس لے آیا تھا. اور پھر آگے چلیں تو پھر جب اس کا بیٹا تلوار سونت کے مدینے میں کھڑا ہو جاتا ہے تو پھر اب وہ اس حکمت کا بیان دیکھیے کیسا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ بات پہنچی اور حضرت عمر وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے کہ بھائی اب عبداللہ بن ابی نے خود سفارش چاہی ہے آپ کی کہ میرے بیٹے کو سمجھاؤ, تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ اے عمر اس وقت اگر میں چاہوں تو عبداللہ بن ابی کا سر قلم ہو جائے تو اس کے قبیلے کے ایک آدمی کی ناک بھی اس کے حق میں نہیں پھڑکے گی, ایک نتھنا بھی اس کے حق میں نہیں پھڑکے گا. یعنی مراد یہ ہے ذرا سی آواز بھی اس کے حق میں نہیں پھڑکے. ہاں یعنی کہ اگر پہلے کیا جاتا تو ممکن تھا کہ وہ خاندانی عصبیتیں جو پہلے سے موجود تھیں ان میں مسلمان بھی تھے اور ان میں مشرکین بھی تھے, تو اب ممکن تھا کہ وہ اشتعال میں دلا کے اور منافقین مسلمانوں کو بھی استعمال کرتے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف ان کو کھڑا کر دیتے, اسلامیہ کے خلاف شورش برپا ہو جاتی, انتشار پھیل جاتا نقصان پہنچتا. لیکن اب یہ موقع تھا کہ اگر بیٹے کے ذریعے سے قتل کروایا جاتا تو سبھی کہتے کہ بھی ٹھیک ہے بیٹے نے کیا ہے, بیٹے نے کیا اور اس طرح کی عصبیت کو. تو اس میں ہمارے لیے یہ سبق موجود ہے کہ ہم خصوصاً جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو علم بھی تھا, آپ کو تو وحی کے ذریعے سے بھی علم دیا جاتا تھا, آپ کی فہم و فراست بھی ہم سے کہیں اعلیٰ تھی, لیکن پھر بھی آپ نے قتل نہیں کیا ایک خدشے کے بنیاد کے اوپر. تو آج جب کہ ہمارے اوپر وحی بھی نازل نہیں ہوتی ہے, ہماری فہم و فراست کا بھی اور تقوی کا بھی وہ معیار نہیں ہے, تو ہم یہ کہیں کہ چونکہ ہمارے نزدیک فلاں منافق قرار پا گیا ہے تو اس کی گردن اتار دی جائے, اس کو گولی مار دی جائے, تو یہ بالکل یعنی کہ دین کے بنیادی احکام سے بھی ٹکرانے والی بات ہے اور یہ ہماری حکمت اور مصلحت کے بھی خلاف ہے. پروفیسر صاحب آپ نے بڑی خوب بات کر دی ہے اور بہت ضرورت تھی اس بات کی رہنمائی کی. آپ کی بات کی مناسبت سے میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں مولانا سے, وہ یہ کہ کیا مولانا آج کے دور میں کسی شخص کو انگلی اٹھا کر کہنا کہ یہ منافق ہے؟ اس وقت تو یہ تھا نا کہ اللہ کے نبی پر وہی بھی آ گئی اور اللہ کے نبی نے کسی کو قرار بھی دے دیا. ایک تو اسی مناسبت سے ہمیں یہ بھی بتائیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض لوگوں کے نام ظاہر نہیں کیے, تھے وہ منافق لیکن پوشیدگی کے ساتھ رازداروں کو بتا دیا اور اس رازدار نے پھر راز قائم رکھا, آگے نہیں بتائے. تو ایک تو اس چیز کو بیان کر دی, دوسرا یہ کہ کیا آج کے دور میں کسی کا نام لے کر یا انگلی اٹھا کر کسی فرد کی طرف یا کسی طبقے کی طرف ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فلاں منافق ہے؟ بات یہاں ایک بہت غور طلب ہے جو پروفیسر اختر صاحب فرما رہے تھے اور حضرت علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے جو انہوں نے بات کہی, پہلے تو اس کو چھانٹ لینا چاہیے, اس کے تناظر میں بات سمجھنی چاہیے جو ہمارے اس وقت ملی ضرورت بھی ہے کہ منافقوں کے بارے میں اللہ رب العزت نے یہ بات فرمانے کے باوجود کہ وغلو ظالے ہیں, جہاد کا حکم دیا اور سختی کا حکم دیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ سختی ہے کہاں؟ سوال پیدا ہوتا ہے اللہ نے حکم دیا
جی جی بہت خوب بات، بہت اہم نقطہ ہے کہ وہ شکتی ہے کہاں، وہ شکتی ان سے برتی گئی ہے، وہ شکتی ہے کیا، ہے کیا؟ مرتے وقت تک تو یہ عمل و کردار ہے جیسے پہلے عرض کیا گیا ہے، جان بھی بچا دی گئی، یہ کیا ہے؟ ہمیں ٹھنڈے دل سے اس مسئلے پر غور کرنا چاہیے۔ بعض مسائل ایسے ہوتے ہیں جن کا تعلق انفرادی ہوتا ہے، اور بعض مسائل ہوتے ہیں جن کا تعلق ملت سے ہوتا ہے، یعنی مسلمانوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ انفرادی مسائل کا حکم اور ہے، ملی مسائل کا حکم اور ہے، دونوں میں کچھ نہ کچھ فرق کرنا چاہیے۔ اور یہاں بھی وہی بات جو ہے نا ہمارے سامنے آتی ہے، ہمارے اس دور میں بھی کچھ لوگ ایسے موجود ہیں، سمجھتے ہیں ہم کہ ان کی فکر مسلمان کے خلاف، ملت اسلامیہ کے خلاف ہے، وہ ان کے مفادات کے خلاف ہے، ان کے ڈانڈے تمام عالم کفر سے مر رہے ہیں، وہ مسلمانوں کے ساتھ نہیں کسی اور کے کہنا چاہیے کہ دھڑے میں پڑے جا رہے ہیں۔ آج بھی یہ مسائل موجود ہیں، لیکن اب ہونا کیا چاہیے یہ قابل غور مسئلہ ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس طرز عمل سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ملی مسائل میں ایسے افراد کو بالکل کاٹ کاٹ کے دوسرے دھڑے میں پھینک دینا یہ درست نہیں ہے۔ وہاں وغلظ علیہم کا تقاضا یہ ہے کہ ایسی حکمت عملی اختیار کی جائے کہ ان کو جتھا بندی بنانے اور ان کو ایک گروہ مضبوط کرنے کا موقع نہ دیا جائے، وہ بکھرے رہے، ان کی وہ بکھرے رہے، نہ ہونے دیا، وہ مضبوط نہ ہونے دیا، ان کی قوت کو مسلسل ختم کر دیا جائے، وہ مسلمانوں کے خلاف اکٹھے نہ ہو پائے، ان کی نگرانی ہو، ان کی نگرانی ہو، نظر ہو، سکتے کا مطلب ہے کہ ان کی نگرانی کی جائے، نگرانی ہو، ان کو نظر ہو، ان کو آپس میں ملنے، ایسی حکمت عملی اختیار کی جائے کہ وہ لوگ جو ہے اپنے مفادات میں یکجا ہو کر ایک طاقت قوت نہ بن جائے۔ اس میں یوں کہہ لیں کہ آج کے دور کے مطابق ان کو کوئی مشترکہ ایشو ایسا نہ ملنے پائے، ہماری طرف سے بھی ایسا ایشو نہ ملے کہ جس کو وہ استعمال کر کے اپنا دفاع کر سکیں۔ دفاع جی جی، تو یہ تھا ان کے بارے میں وغلظ علیہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قوت کو مشتمع نہیں ہونے دیا، اسلام کے خلاف ان کو ایک قوت کا مدارہ کرنے کا موقع نہیں دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ ہمیں بھی آج اسی حکمت عملی کی ہمارے لیے بھی ضرورت ہے۔ تو مولانا نے بات بالخصوص ملی مسائل، میں اس میں اضافہ کرنا چاہوں گا کہ دور حاضر کے مفسر مولانا سید ابوالعلا مودودی نے اس آیت کے ضمن میں وغلظ کے حوالے سے یہ بات کی ہے جو مولانا فرما رہے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ان کو اپنی مشاورت میں اہم رازوں میں شامل نہ کیا جائے، اور ان کو معاشرے میں زیادہ اثر و رسوخ والے عہدے نہ دیے جائیں، اور ان کو نمایاں ہونے کا اور یعنی فرنٹ پر آنے کا ان کو موقع نہ دیا جائے، اور ان کو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ فرنٹ پہ جب آتے ہیں تو عام لوگ جن کا حقائق کا پتہ نہیں ہوتا یا اوپر نہیں جانتے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا اہم بندہ ہے، بڑا خاص بندہ ہے، ان کو بے اثر کر دیا جائے اور ان کو مشاورت میں شامل نہ کیا جائے۔ جی مولانا جی، تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ منافقوں کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حکمت عملی تھی، آج بھی اگر ہم اسی حکمت عملی کو اختیار کریں گے تو ملت اسلامیہ کی خیر اور بھلائی، ظاہر بات ہے کہ آپ اس کو ہنسنا ہے، وہ اسی میں ہوگی۔ اگر اس کے خلاف ہم یہ کہہ کے یہ منافق ہیں، یہ کافر ہیں، اور ان کو جناب کاٹنے کی اور ملت اسلامیہ سے بالکل ان کو جدا کر دے دینے کی کوشش کریں گے تاکہ وہ کافروں کا حصہ بن کے پھر وہ حصہ بن کے وہ مسلمانوں کے خلاف مقابلے میں ان کو تقویت پہنچائیں کافروں کو کھل کے۔ آپ نے اس کو نام نہیں دیا کہ منافق ہے، کسی کو نام نہیں دیا، نام نہیں، یہ منافق ہے نہیں کہا گیا، اور پھر جو اتنا بڑا جرم کیا، مسجد زیادہ بنائی ہے، ایک مرکز بنایا، آپ کچھ نہیں کہا، نہ صدا ان کو دی ہے، نہ ان کچھ کیا، ٹھیک ہے وہاں گئے نہیں، مسجد گرا دی ہے، لیکن جو ان کے بنانے والے تھے انہیں کچھ نہیں کہا۔ دوسری بات جو آپ نے فرمائی ہے اس حوالے سے بھی ہمیں خبردار رہنا چاہیے، وہ کیا کہ آج کے دور میں ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ یہ علامات منافقی ہیں، لیکن نامزد طور پر کہیں کہ یہ منافق ہے یا یہ کافر ہے، یہ جسارت بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ کسی کو نامزد طور پر منافق کہنا یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے۔ مولانا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آج کسی کو نام لے کر یا کسی کی طرف انگلی اٹھا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ منافق ہے، اور منافقت کے بارے میں یا منافقوں کے بارے میں
اسلام جو احکامات بتلاتا ہے یا جو تعلیمات دیتا ہے وہ اس پہ لاگو ہوتے ہیں، یہ نہیں کہنا چاہیے. ناظرین کرام، منافقت کے حوالے سے ہمارے معزز مہمانوں نے خوب رہنمائی فرمائی اور ہمیں بتایا کہ منافقت کیا ہے، منافق کون ہوتے ہیں، اور یہ بھی کہ آج کے دور میں منافقین کا نام لے کر مسلمانوں کے خلاف شورش برپا کرنے والے اور خود بخود فیصلے کر کے مسلمانوں کو تہ تیغ کرنے والے در حقیقت احکامات کو نہیں جانتے اور غلط تعبیر کو اختیار کیے ہوئے ہیں. ہمارے معزز مہمان نے خوب بتایا، بات ابھی مکمل نہیں ہوئی، سلسلہ ابھی جاری ہے. انشاءاللہ العزیز ملیں گے اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.